السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أعزائي الحاضرين، كل هم نے یہ جانا تھا کہ روزہ فجر صادق سے شروع ہوتا ہے اور سورج کے غروب ہونے تک اس کا وقت ہے، معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث میں وضاحت سے اس بات کا فرمان ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، امام بخاری میں مسلم کی بیان کردہ، کہتے ہیں کہ اذا اقبل اللیل من ہاہنا و اقبل النہار من ہاہنا و غربت الشمس فقد افطر الصائم، آپ نے آسمان کی طرف مشرق اور مغرب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ جب یہاں سے رات شروع ہو جائے، رات آنے لگے اور یہاں سے سورج غروب ہونے لگے، دن جانے لگے اور سورج غروب ہو جائے، فقد افطر الصائم، تو ایسے حالت میں روزے دار کی افطار ہو جاتی ہے، گویا اس کی افطار ہو گئی. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب روزہ رہا کرتے تھے تو کسی کو حکم دیتے، وہ کسی ہلکی سی بلندی پہ ٹہر کے سورج کو دیکھتا، جیسے ہی سورج غروب ہو جائے اللہ کے نبی افطار کر لیا کرتے تھے. بعض لوگوں کی غلط فہمی ہے کہ سورج کے غروب ہونے کے بعد دن کا حصہ باقی رہتا ہے کیونکہ روشنی باقی رہتی ہے، یہ غلط فہمی ہے. جیسے ہی سورج غروب ہو جائے دن ختم ہو جاتا ہے، رات آ جاتی ہے، اگرچہ کہ روشنی کچھ باقی رہے. چنانچہ عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے جس کو امام بخاری و مسلم نے روایت کیا، کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے ساتھ کسی سفر پہ تھے اور آپ روزہ تھے، جیسے ہی سورج غروب ہو گیا آپ نے کسی سے کہا کہ یا فلان انزل قم فاستح لنا، کہ اے فلان، بعض روایات میں بلال سے آپ نے کہا کہ یا بلال قم فاستح لنا، کہ اے بلال چلو جاؤ، جا کر کے ستو ملا کے لاؤ، پانی میں ستو ملایا جاتا ہے جسے پیا جاتا ہے. تو بلال نے کہا کہ یا رسول اللہ لو امسیت، بخاری کے الفاظ ہے، لو انتظرت حتی تمسی وفی اخرى الشمس، مختلف روایات ہیں کہ اے اللہ کے نبی شام تو ہو جانے دیں، اللہ کے نبی تھوڑا سا انتظار کر لیں، شام ہو جائے، ابھی سورج ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ انزل فاستحلی، چلو آؤ کہ فوری ستو ملا کے دو. قال ان علیک نہارا، کہنے لگے ابھی تو دن باقی ہے. قال فانزل فاستحلی، کہنے لگے کہ فوری اترو، لا کر کے ستو پیش کرو. فنزل فجدح لهم، تو لا کر کے ستو انہوں نے پیش کیا. فشرب النبی علیہ الصلوۃ والسلام وقال لو تراها احد علی بعیده لرآها، یعنی الشمس. راوی کہتے ہیں کہ اگر کوئی اپنی اونٹ پہ چڑھ کر کے جھانک لے تو شاید سورج دکھائی دے دے اسے، ابھی سورج غروب ہوا تھا، ابھی آنکھوں سے اوجھل ہوا تھا، ابھی اس کی گولائی جو ٹکیا ہوتی ہے وہ ڈوبی ہوئی تھی. پھر کہتے ہیں ثم رمى یا اومى بیده واشار باصبعیه قبل المشرق ثم قال، پھر اللہ کے نبی نے اپنی انگلیوں سے مشرق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا،
اذا رايت الليل قد اقبل من ها هنا, جب تم دیکھو کہ سورج یہاں رات یہاں سے شروع ہو چکی ہے, فقد افطر الصائم, تو روزے دار کی افطاری ہو جاتی ہے. تو اس سے اس بات کا پتہ چلا کہ اگرچہ کہ سورج کے غروب ہونے کے بعد روشنی باقی کیوں نہ ہو, افطار ہو جاتی ہے. جیسا کہ جب افطار کے مسائل آئیں گے وہاں اس کو میں اور انداز سے بیان کروں گا کہ افطار میں جلدی کرنا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اور انبیاء کی سنت رہی ہے. تو روزہ شروع ہوتا ہے فجر صادق کے طلوع ہونے سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک. اس میں کچھ مسئلے ہیں جس کو کہ امام فقہ الصوم میں علماء نے پیش کیے ہیں. کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی افطار کر لے تو کسی بلندی پہ چڑھ رہا ہو, مثال کے طور پر فلائٹ میں ہو, فلائٹ اس کی ٹیک آف کر رہی ہو, جب فلائٹ نیچے تھی تو اس نے افطار کر لی, جیسے ہی فلائٹ ٹیک آف کی اس کو سورج سامنے دکھائی دے رہا ہے, تو اس کے روزے کا کیا حکم ہے؟ تو علماء نے یہی لکھا ہے کہ اس نے جس حال میں افطار کی اس وقت سورج غروب ہو چکا تھا, اب اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا, اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ اسی طریقے سے بعض شہر بعض ملک ایسے ہوتے ہیں جہاں پر دن بڑا لمبا ہوتا ہے, تو ایسی حالت میں ان ملک والوں کو یہ واجب ہے کہ وہ اپنے ملک کے حساب سے چاہے جتنا لمبا دن کیوں نہ ہو, فجر صادق ان کے پاس ہوتی ہے, سورج طلوع ان کے پاس ہوتا ہے, سورج غروب ان کے پاس ہوتا ہے, تو انہیں چاہیے کہ وہ فجر صادق سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک روزہ رکھیں, اگرچہ کہ مدت لمبی کیوں نہ ہو جائے. بعض جگہ 17-18 گھنٹے, بعض جگہ کچھ اور مزید گھنٹے بھی ہو جاتے ہیں, تو ان لوگوں پر وہی ترتیب ہے. علماء نے یہ ضابطہ پیش کیا ہے کہ 24 گھنٹوں میں اگر ایک مرتبہ سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے تو ان کو سورج طلوع اور غروب ہونے کا حساب لے کر کے روزہ رہنا چاہیے, فجر صادق کے طلوع سے لے کر کے سورج کے غروب ہو جانے تک. ہاں اگر ایسے ملکوں میں کوئی بیمار شخص ہو, اتنا لمبا روزہ نہیں رہ پائے گا وہ, اور ملکوں میں سنت ہے کہ بعض دوسرے دنوں میں دن چھوٹے ہو جاتے ہیں, تو ایسے بیمار لوگوں کے لیے, معذور لوگوں کے لیے چھوٹ ہے کہ وہ ان لمبے دنوں میں روزہ چھوڑ کر کے جب دن چھوٹے ہو جاتے ہیں ان دنوں میں روزہ رکھ لیں جب ان کی طاقت سے باہر ہو. اور یہ تمام چیزیں علماء سے سوال کرنے کے بعد, ان سے کنسلٹ کرنے کے بعد یہ عام طور پہ کی جاتی ہیں. یہ علماء نے یہ مسئلہ پیش کیا ہے کہ جن ملکوں میں 24 گھنٹوں میں دن رات ایک مرتبہ نہیں آتی ہے بلکہ کئی دن دن مسلسل رہتا ہے, کئی رات رات مسلسل رہتی ہے, تو ان ملکوں کے لوگ کیا کریں؟ تو علماء نے یہ لکھا ہے کہ وہ اپنے قریب ملکوں کو دیکھ کر کے ان کا حساب کر لیں, ان کا حساب کر کے وقت کے حساب سے سورج کا فجر صادق کا حساب کر لیں, فجر صادق سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک کے وقت کو روزے کا وقت مان کر کے روزہ رہ جائیں, اس کا افطار کر لیں. یہ مختلف فتاوی ہیں, مختلف مسائل ہیں جو علماء اکرام نے روزوں سے متعلق پیش کیے ہیں. اب روزے کی حالت میں انسان کو کیا چیزیں چھوڑنی چاہیے, کن چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے, تو سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ روزے کی حقیقت آپ جان لیں کہ روزہ حقیقت میں اسے کہتے ہیں, علامہ حلبی رحمہ اللہ اور شیخ سلیم الہلالی اپنی کتاب صوم النبی میں فرماتے ہیں, اعلم ایها الموفق لطاعة ربه جل شأنه ان الصائم هو الذي صامت جوارحه عن الآثام ولسانه عن الكذب والفحش وقول الزور وبطنه عن الشراب والطعام وفرجه عن الرفث. کہتے ہیں کہ حقیقت میں روزہ دار وہ ہوتا ہے جس کا صرف پیٹ روزہ نہیں رہتا, منہ روزہ نہیں رہتا, جس کے پورے بدن کے اعضاء روزہ رہتے ہیں. کس سے روزہ رہتے ہیں؟ ہر قسم کے گناہ کے نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو روکے رکھتے ہیں. ان کی زبان جھوٹ سے, گندی باتوں سے, غلط بات کہنے سے اپنے آپ کو روکے رکھتی ہے, ان کا پیٹ کھانے پینے سے رکا رہتا ہے, ان کی شرمگاہ بیویوں کے قریب جا کر کے جو حرکتیں کی جاتی ہیں ان سے رکی رہتی ہے. فَإِن تَكَلَّمَ لَمْ يَتَكَلَّمْ بِمَا يَجْرَحُ صَوْمَهُ, اگر روزے دار بات کرے تو بات ایسی کرتا ہے جو اس کے روزے کو نقصان نہ پہنچائے.
وَإِنْ فَعْلَ لَمْ يَفْعَلْ مَا يَفْسُدُ صَوْمَهُ، اور اگر کچھ کرے تو ایسی کوئی حرکت نہیں کرتا جس سے اس کے روزے کو نقصان پہنچے، روزہ فاسد ہو جائے۔ فَيَخْرُجُ كَلَامُهُ طَيِّبًا وَعَمَلُهُ صَالِحًا، اب اس کا کلام، اس کی بات چیت بالکل پاک پاکیزہ ہوتی ہے، اس کے اعمال بالکل صالح اور نیک ہوتے ہیں۔ یہ حقیقت میں روزہ ہے۔ روزہ یہ نہیں ہے کہ انسان صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہ جائے، روزہ یہ ہے کہ انسان اپنے نفس کی تربیت کرے۔ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، اللہ تعالیٰ نے روزوں کی فرضیت کا حکم دیا، ذکر کیا تو فرمایا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، تقویٰ پیدا ہو جائے، اس وجہ سے تم پر روزے رکھے گئے ہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو اس بات پہ، اور خاص طور پر روزے دار مسلمان کو اس بات پہ ابھارا ہے کہ وہ مکارم اخلاق کا مظاہرہ کرے، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرے، نیک اخلاق کا مظاہرہ کرے، ہر فحاشی سے، گندی باتوں سے، بیکار کی باتوں سے، غلط قسم کی حرکتوں سے اپنے آپ کو روکے رکھے۔ یہی حقیقت مسلمان روزے دار کی نشانی ہے کہ روزے کی حالت میں وہ نیک سے نیک ترین ہو جاتا ہے، برائیوں سے سب سے دور وہ رہتا ہے، نیکیوں میں سب سے آگے وہ بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ روزے اسے تقوی تک پہنچانے کا ایک بہترین وسیلہ ہے، روزے اس کے دلوں میں تقوی پیدا کرنے کا ایک بہترین سبب ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے لیے فرمایا الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہوتا ہے، روزہ ڈھال کا کام کرتا ہے، ڈھال اس بات سے کہ آپ کی آنکھیں غلط چیزیں دیکھنے سے محفوظ رہیں، آپ کی زبان غلط کہنے سے محفوظ رہے، آپ کے اعضاء، آپ کے ہاتھ، آپ کے پیر غلط کام کرنے سے محفوظ رہیں۔ در حقیقت روزہ ڈھال ہے جو آپ کے بدن کے پورے اعضاء کو ہر قسم کی نافرمانیوں سے، بد اخلاقیوں سے، اور ہر قسم کی غلط باتوں سے روک کر کے ڈھال کا کام دیتا ہے، الصوم جنۃ۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ ڈھال کا کام دیا کرتا ہے۔ اب روزہ داروں کو جن کاموں سے پرہیز کرنا چاہیے، احادیث میں جن کی صراحت سے بات آئی ہوئی ہے، ان میں سے ایک قول الزور، غلط بات، جھوٹی بات، گندی بات، ظلم والی بات، ان سب سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، بخاری نے اس کو روایت کیا ہے، کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله عز وجل حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جو آدمی روزے کی حالت میں غلط بات کہنا نہ چھوڑے، گالی گلوچ کرنا نہ چھوڑے، جھوٹے کاروبار کرنا نہ چھوڑے، غلط قسم کی باتیں کرنا نہ چھوڑے، غلط قسم کی حرکتیں کرنا نہ چھوڑے، اس کی زبان پہ غلطی ہو، اس کے اعمال میں غلطی ہو، حالت روزہ میں اس کا یہ عمل ہو، تو فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو ایسے آدمی کے بھوکا پیاسا رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو کیا پتہ چلتا ہے اس سے؟ یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھوکا پیاسا رکھنا نہیں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے نفس کی تربیت کرنا چاہتا ہے، ہمارے دلوں میں اللہ کا تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے، اللہ کا ڈر پیدا کرانا چاہتا ہے۔ یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کو مقصود ہے۔ اب اس سے ہٹ کر کے انسان اپنی منمانی دن بھر کرنے لگے اور روزے کی حالت اپنے آپ کو گردانے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کو ایسے لوگوں کے روزہ رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے جس سے بچنا ضروری ہے انسان کو، اللغو والرفث، بیکار کی باتیں، یا پھر وہ باتیں جو شہوت کو بڑھاتی ہیں، عورتوں کے شوق کو پیدا کراتی ہیں، اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ ابن خزیمہ اور حاکم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی یہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الصیام من الاکل والشراب، روزہ کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے۔ لیس الصیام من الاکل والشراب انما الصیام من اللغو والرفث، روزہ لغو باتوں سے، بیکار کی حرکتوں سے، بیکار کی باتوں سے، اور اپنی شہوت کو بڑھانے والے کاموں اور باتوں سے پرہیز کرنے کا نام ہے، اس سے رکنے کا نام ہے۔ فَإِن سَابَّكَ أَحَدٌ أَوْ جَهِلَ عَلَيْكَ فَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ إِنِّي صَائِمٌ، اگر کوئی آدمی تم سے جھگڑ پڑے، گالی گلوچ کرنے لگے، برا بھلا کہنے لگے، یا اگر کہ تم سے بدسلوکی کرے، جہالت کی حرکت تم سے کرنے لگے، تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ انی صائم، انی صائم، کہہ دو اسے کہ میں روزے دار ہوں، میں روزے کی حالت میں ہوں۔ اور روزے کی حالت میں گالی گلوچ کا جواب نہیں دیا جاتا، جہالت کا جواب جہالت سے نہیں دیا جاتا۔ روزے دار انسان ان سب چیزوں سے پرہیز کرتا ہے، جہالت سے پرہیز کرتا ہے، گالی گلوچ سے پرہیز کرتا ہے، بیکار چیزوں سے پرہیز کرتا ہے۔ تو وہ اس میں اللہ کے لیے فرماتے ہیں کہ اگر موقع ایسا آ بھی جائے کہ آپ کو حق ہے کہنے کا، گالی کے بدلے گالی جائز ہو سکتی ہے،
جہالت کے بدلے جہالت جائز ہو سکتی ہے شریعت اسلامیہ میں، لیکن ایسی حالت میں بھی روزے دار کو یہ چاہیے کہ اپنے روزے کو یاد کر کے روزے کے واسطے سے اسے نصیحت کر دے، انی صائم، میں روزے دار ہوں، یا تو اپنی زبان سے کہہ دے یا کم از کم اپنے دل میں اس کا احساس کر لے کہ میں روزے کی حالت میں مجھے کام نہیں کرنے چاہیے، میں روزے کی حالت میں مجھے برداشت کرنا چاہیے، مجھے صبر کرنا چاہیے، مجھے جہالت نہیں کرنی چاہیے، یا تو زبان سے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، یا کم از کم اپنے دل میں تو یقین کر لے کہ میں روزے کی حالت میں ہوں، اور روزے کی حالت میں کام سے نہیں دیتے، روزے دار کو کام نہیں کرنے چاہیے۔ اسی وجہ سے بعض روایت میں یہاں تک صراحت آئی ہوئی ہے جس کو ایک ابن ماجہ نے روایت کیا، فرماتے ہیں رب صائم حظہ من صیامہ الجوع والعطش، کئی ایسے روزے دار ہوتے ہیں کہ ان کے روزے کے بدلے میں ان کو کیا ملتا پتا ہے؟ کوئی اجر ثواب نہیں، صرف کچھ ملتا ہے تو صبح سے شام تک کی بھوک، صبح سے شام تک کی پیاس، یہی ان کے حق میں ہے، یہی ان کے حق میں، اس کے علاوہ کچھ ان کے حق میں نہیں ہے۔ یہ ان روزے داروں سے متعلق ہے جو صرف یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ کھانے پینے سے رکنے کا نام ہے، در حقیقت روزہ اس کا نام نہیں ہے، روزہ اپنی تربیت کا نام ہے، اپنی اصلاح کا نام ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کا نام ہے، اپنی عادتوں کو بدلنے کا نام ہے، اور اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کا نام ہے، اور اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے کا نام ہے، در حقیقت یہی روزہ ہوتا ہے۔ ورنہ روزہ یہ نہیں ہے کہ انسان صرف صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہ جائے، اللہ تعالیٰ ہم کو مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو آسانیوں میں رکھنا چاہتے ہیں۔ اب یہ وہ مشقتیں جو انسان کو برداشت ہو سکتی ہیں، انسان کو اس کو ایک اعتبار سے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھ سکے، اس کی تربیت کرتی ہیں، اسے سدھارتی ہیں، اور اسے صحیح راستے پہ لاتی ہیں۔ معزز حاضرین، امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب زاد المعاد میں بڑی بہترین اس کی شرح کی ہے کہ کس طریقے سے انسان کو روزہ رہنا چاہیے۔ روزہ حقیقت میں کیا ہے؟ کہتے ہیں فصل فی ہدیہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الصیام، کہتے ہیں المقصود من الصیام وفوائده، کہتے ہیں لما كان المقصود من الصيام حبس النفس عن الشهوات وفطامها عن المألوفات وتعديل قوتها الشهوانية لتستعد لطلب ما فيه غاية سعادتها ونعيمها وقبول ما تزكو به مما فيه حياتها الأبدية ويكسر الجوع والظمأ من حدتها وسورتها ويذكرها بحال الأكباد الجائع المساكين لما كلامه، کہتے ہیں کہ جب روزوں کا مقصد یہ ہے کہ نفس کو، انسان کے اپنے نفس کو اس کی پسندیدہ چیزوں سے روکنے کا سبق دیا جائے کہ کیسے اس کو اپنی پسندیدہ چیزوں سے روکنا چاہیے، اور کیسے اس کو اپنی من پسند چیزوں سے بچنا چاہیے، اور اس کی جو شہوانی قوتیں جو بدن میں اللہ نے رکھی ہیں اس کو کیسے راہ راست پہ لانا چاہیے، اور اس طریقے سے بھی اس کو راہ راست پہ لایا جائے تاکہ وہ ایسے مقاصد اور ایسے منزل تک اپنے آپ کو پہنچا سکے جس میں اللہ نے اس کی ہمیشہ ہمیشہ کی سعادت رکھی ہے، نعمتیں رکھی ہیں، اور وہ ایسی چیزوں کو قبول کر سکے، ایسی عادتوں کو اپنا سکے جس سے اللہ تعالیٰ اس کا ایسا تزکیہ کر سکے جو تزکیہ اس کی ہمیشہ ہمیشہ کی آخرت کی زندگی کے لیے مفید ہو سکے، اور اس کی بھوک اور پیاس کی جو تیزی ہوتی ہے کہ بندہ بھوکا ہو جائے تو کچھ نہ کچھ کھا لیتا ہے، بعض اوقات چوری کر لیتا ہے، ظلم کر لیتا ہے، کچھ بھی کر لیتا ہے، تو اس کی جو تیزی ہوتی ہے اس کو مارنا چاہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ روزوں کے مقاصد میں یہ بھی ایک مقصد رکھا ہے کہ بھوک اور پیاس کا جو اس کی جو تیزی ہوتی ہے، اس کی جو شدت ہوتی ہے، بعض اوقات اس کی جو سرکشی ہوتی ہے، اس کو شریعت دبانا چاہتی ہے، اس کو شریعت روکنا چاہتی ہے، اور اس کو یاد دلانا چاہتی ہے کہ جو مسکین لوگ ہیں ان کے پیٹ کا کیا حال ہوگا، ان کی بھوک جب ان کو حد سے زیادہ لگے ان کا کیا حال ہوگا، تاکہ اس کو بھی یاد کر سکے۔ شریعت کے مقاصد میں یہ بھی ایک مقصد ہے، اور وہ تضیق مجار الشیطان من العبد بتضیق مجار الطعام والشراب، جیسا حدیث میں آتا ہے کہ خون میں شیطان دوڑتا ہے، تو بالکل پیاس اور بھوک کو ڈال کر کے اس کی رگوں میں بہتے خون کو تھوڑا سا ہلکا کر کے شیطان کی دوڑ کو کم کرنا چاہتا ہے، شیطان کی دوڑ کو اللہ تعالیٰ تنگ کرنا چاہتے ہیں۔ وتحبیس قوة الاعضاء لاسترسالها لحكم الطبيعة فيما يضرها في معاشها ومعادها، اور کہتے ہیں کہ انسان کی جب
طبیعت کسی چیز پہ آمادہ ہو جاتی ہے تو حلال حرام کی تمیز نہیں کرتا، صحیح غلط کی تمیز نہیں کرتا. تو ان قوتوں کو ایک کنٹرول میں لانے کے لیے، ان قوتوں کو ایک ضابطہ سکھانے کے لیے روزے رکھے گئے ہیں. روزے صرف بھوک پیاس کا نام نہیں ہے کہ بھوکے پیاسے رہ جائیں پھر منمانی کرنے لگے، زبان پہ جو آئے کہنے لگے، جیسے چاہے ویسے معاملات کرنے لگے، ایسے جیسے روزہ ہی نہیں ہے، بلکہ روزہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کی تربیت ہے. بڑا لمبا کلام ہے، میں نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں آپ کے سامنے پیش کی جو ابن قیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں پیش کی. زاد المعاد کھول کر کے آپ دیکھیں، اس کا اردو ترجمہ بھی ہے. اللہ کے نبی روزوں کے ذریعے کیا چاہتے ہیں، کیا تربیت دینا چاہتے ہیں، اس پہ تفصیلی کلام ہے. تو یہی پتہ چلا کہ ہم جو عام طور پہ سمجھتے ہیں کہ صبح سے شام تک بھوکے پیاسے رہ جائیں یہی روزہ ہے، نہیں، روزہ یہ ہے کہ اپنے نفس کی آپ تربیت کریں، اپنے نفس کی آپ تربیت کریں. اور اسی طریقے سے علماء کرام نے یہ بات بھی پیش کی ہے، استطرادن میں اس کا بھی ذکر کر دوں کہ در حقیقت رمضان ایک مدرسہ ہے، رمضان ایک مدرسہ ہے، تربیت گاہ ہے. اس میں ہر کسی کو جس قسم کی کوئی بھی عادت، بری عادت لگی ہو، اس کے اس عادت سے بچنے اور اس کو چھوڑنے کا ایک بہترین موقع ہے رمضان. آپ کو جس قسم کی عادت کیوں نہ ہو، اللہ محفوظ رکھے، جس کو بیڑی سگریٹ پینے کی عادت ہو، نعوذ باللہ گٹکا کھانے کی عادت ہو، یا جس کی زبان پہ گالیاں بہت زیادہ ہوں، یا جس کی صبح و شام میں جھوٹ بہت زیادہ ہو، جس کے زبان پر دھوکہ بہت زیادہ ہو، جو کسی بھی غلط قسم کی عادت کا شکار ہوگا اور روزے کی حالت میں فجر صادق سے لے کر کے سورج کے غروب ہونے تک 10, 11, 12, 13 گھنٹے, 14 گھنٹے اگر وہ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھے گا اور روزانہ 29 یا 30 دن تک ایسے کر لے گا، اور وہ اپنی نیت میں سچا ہوگا، اپنی اصلاح کی فکر کر رہا ہوگا، اپنے آپ کو سدھارنا چاہ رہا ہوگا، برائیوں سے بچانا چاہ رہا ہوگا، تو قسم اللہ کی رمضان کے نکلنے سے پہلے پہلے اس کی ہر بری عادت چھوٹ جائے گی. شرط یہ ہے کہ بندہ اس کی کوشش کرے، شرط یہ ہے کہ بندہ اس کی کوشش کرے. کوئی بڑی قربانی کی ضرورت نہیں ہے. جھوٹ کہنے والا جب 12 گھنٹے جھوٹ سے اپنے آپ کو روک سکتا ہے، مسلسل 1 مہینہ 12 گھنٹے اپنے آپ کو روک سکتا ہے، تو وہ کیوں نہیں زندگی بھر اپنے آپ کو روک پائے گا؟ یقیناً روک پائے گا. شرط یہ ہے کہ نیت میں وہ سچا ہو، اپنے آپ کی سدھار وہ چاہتا ہو. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام نے کیا فرمایا، جن کو رمضان مل جائے ان کے گناہوں کی مغفرت نہ ہو، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمتوں سے محروم کر دے. اللہ کے نبی نے بدعا کی ہے، اللہ کے نبی نے بدعا کی ہے اس آدمی کو کہ جس کو رمضان مل جائے اور اپنے گناہوں کو نہ چھوڑے، اپنے گناہوں کو اپنے نام اعمال میں باقی رکھے، اس کی مغفرت نہ کروا لے. اللہ کے نبی کی بدعا جبرائیل کی اس پر آمین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے، محروم کر دے. کیسے اللہ کے نبی نے اتنی بڑی بات کہہ دی؟ کیا اللہ کے نبی نے جب بات کی تو کیا ویسا موقع ہمیں نہیں ہے؟ کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی شریعت میں وہ باتیں بیان نہیں کی کہ اگر بندہ بچنا چاہے تو بچنے کے ہزار راستے موجود ہیں؟ شیطان بند ہیں، سرکش شیاطین بند ہیں، جنت کے دروازے کھلے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہیں، روزانہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، رحمت و برکتوں کا موسم ہے، ہر طرف خیر کا ماحول ہے، فرشتوں کی روزانہ دعوت ہے، یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الشر اقصر، کے خیر چاہنے والے آگے بڑھو، برے چاہنے والے پیچھے ہٹو، دور رہو، اپنے آپ کو روکے رکھو. ایسے بہترین ماحول میں اپنے آپ کو جو نہ سدھار پائے، یقیناً وہ اللہ کے نبی کی اس بدعا کا حقدار ہوگا. تو معزز حاضرین، یہ رمضان ایک مدرسہ ہے، اس کو مدرسے کے طور پر مسلمان کو لینا چاہیے، مدرسے کے طور پر اس مسلمان کو لینا چاہیے اور اپنی نفس کی تربیت کرنی چاہیے اور ہر بری عادت سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے. سچی اگر کوشش ہوگی تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کے لیے راستے ضرور کھولتے ہیں. معزز حاضرین، اس کے بعد روزے کی حالت میں کیا چیزیں کرنی جائز ہیں، کن چیزوں سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کا ایک سلسلہ ہے. اس میں سے جتنے ممکن ہے میں آج آپ کے سامنے پیش کروں گا. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ روزہ فجر صادق سے طلوع ہوتا ہے. عام طور پر انسان سو کر کے اسی وقت اٹھتا ہے، نیند میں بعض اوقات اہتمام ہو جاتا ہے، اور چونکہ رات میں ہم بستری شوہر بیوی کے لیے بیوی کے ساتھ جائز ہوتی ہے، تو ہو سکتا ہے وہ بستری بھی کیا ہو، نہا نہ پایا ہو. تو ایسے حالات میں
اگر کسی کو اس وقت نیند جاگے، اس وقت ہوشیار ہو جب بالکل فجر کا وقت قریب ہو، سحری صرف کر سکتا ہے، اگر نہانے جائے تو سحری نہیں کر پائے گا، تو اس صورت میں وہ سحری کر لے اور فجر کی اذان ہو جائے، اس کے بعد وہ نہائے، تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جو بندہ حالت جنابت میں روزے کی ابتدا کرے، اس پر روزے سے کوئی اثر، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اس پہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ہاں جس کے پاس وقت ہے نہائے، نہا کے سحری کر لے، سحری کے لیے نہانا شرط نہیں ہے، نماز کے لیے نہانا شرط ہے، فجر کی نماز پڑھنے سے پہلے نہا کر کے نماز پڑھ لے، یہ اس کے لیے بہت کافی ہے۔ عائشہ ام سلمہ رضی اللہ عنہما یہ دونوں روایت کرتی ہیں، بخاری مسلم کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کئی مرتبہ ایسے ہوتا کہ فجر کی اذان کا وقت آ جاتا، آپ حالت جنابت میں رہتے، آپ حالت جنابت میں رہتے، پھر جا کر کے آپ غسل کرتے، اس کے بعد روزہ آپ کا مسلسل ہو جاتا، تو اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اب ایسے نہیں کرنا چاہیے کہ سحری کر کے سو جائیں، سو کر کے آٹھ نو دس بجے اٹھے تب نہا کر کے فجر کی نماز پڑھیں، یہ جائز نہیں ہے۔ فجر کی نماز کو اپنے وقت سے آگے بڑھانا جائز نہیں ہے، بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ جو آدمی جان بوجھ کر کسی نماز کو وقت سے آگے نکال دے، اس کو نماز پڑھنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے دوبارہ، جو جان بوجھ کر وقت سے آگے نکالے اس کو نماز پڑھنے کا دوبارہ کوئی حق ہی نہیں ہے، کیونکہ نماز کا وقت گزر چکا ہے، نماز کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر حج کا مہینہ ذوالحجہ ہوتا ہے، آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ تاریخ کو حج کیا جاتا ہے، کوئی بندہ جان بوجھ کر ان دنوں میں حج نہ کر کے ذوالحجہ کی بیس تاریخ کو حج کر لے، تو کیا اس کا حج ہوگا؟ وقت اس کا نکل گیا۔ نماز کا ویسے ہی مسئلہ ہے، نماز کا جو اللہ نے وقت رکھا ہے، جان بوجھ کر وقت نکال دیں گے تو اس کے بعد اس کا وقت نکل جاتا ہے، بندے کو پڑھنے کا کوئی حق نہیں ہے، سوائے اس کے کہ اگر وہ بھول جائے یا سو جائے، بھول جائے یا سو جائے، یا پھر ایسے آزار ہو جس کی شریعت نے کوئی چھوٹ دے رکھی ہو۔ اسی طریقے سے روزہ دار کے لیے جو چیزیں جائز ہیں جو وہ کر سکتا ہے، مسواک، مسواک چاہے تازہ مسواک ہو چاہے سوکھی مسواک ہو، اگر وہ اپنے دانتوں پہ رگڑنا چاہے، منہ صاف کرنا چاہے، چاہے فجر کے بعد ہو، چاہے ظہر کے بعد ہو، چاہے عصر کے بعد ہو، چاہے افطار سے پہلے ہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اگرچہ کہ مسواک کچی اگر ہوتی ہے تو اس کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، ٹیسٹ محسوس بھی ہوتا ہے، ٹیسٹ اس کا محسوس بھی ہوتا ہے، اس پہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس زمانے میں پیسٹ تو نہیں ہوا کرتا تھا، برشز تو نہیں تھے، مسواک کی ہوا کرتی تھی، مسواک کا اپنا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، لیکن اس ٹیسٹ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ اس کا ٹیسٹ اگر حلق میں چلا جائے، ٹیسٹ محسوس ہونے لگے، سختیاں ہوتی ہیں، سختیوں کا کوئی علاج نہیں ہے، سختیاں نہیں کرنی چاہیے۔ علماء نے جواب میں یہ کہا کہ جس پانی سے آپ کھلی کرتے ہیں اس کا بھی اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس پانی کا بھی اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے، تبھی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ اسی کو سامنے رکھتے ہوئے علماء کرام نے یہ بھی فتویٰ دیا ہے کہ اگر کوئی انسان پیسٹ کرنا چاہے، برش کرنا چاہے، تو اس سے بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ، بس تھوڑا سا احتیاط کر لے کہ وہ حلق میں نہ جائے، نیچے نہ اتر کے جائے، احتیاط کر لے، وسوسے کا شکار نہ ہو، احتیاط کر لے، وسوسے کا شکار نہ ہو۔ اگر کوئی وقت ضرورت پیسٹ کرنا چاہتا ہے، دانتوں میں برش کرنا چاہتا ہے پیسٹ لگا کر کے، چاہے جو بھی وقت کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ جیسے اللہ کے رسول کا جو حدیث آتی ہے، بخاری کی حدیث ہے کہ اگر میں اپنی امت پر مشقت محسوس نہ کرتا تو میں ہر وضو کے ساتھ مسواک کا حکم دیتا، ہر وضو کے ساتھ مسواک کا حکم دیتا، اور روزے دار بھی ظہر میں، عصر میں، مغرب میں وضو کرتا ہے، درمیان میں وضو کرتا ہے، اور اللہ کے نبی کا قول عام ہے کسی بھی وضو کے ساتھ ہے، تو اس سے علماء اسلام کرتے ہیں کہ مسواک سے کسی قسم کا کوئی حرج نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی وقت ضرورت کلی کرنا چاہے، ناک میں پانی چڑھانا چاہے، وضو کے درمیان ہو یا ایسے ہی ہو، کوئی ایسی بات نہیں ہے، بہت سخت گرمی کا موسم ہے، منہ سوکھ رہا ہے اس کا، اس نے کیا کیا، تھوڑا سا پانی لیا منہ میں، تھوڑا سا منہ کچا کر دیا، تھوک دیا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ضروری نہیں کہ صرف کلی وضو ہی میں کی جانی چاہیے، اس کے علاوہ منہ میں کوئی چیز نہ ڈالی جائے، ایسا ضروری نہیں ہے۔ بہت سخت گرمی ہے، مثال کے طور پر اگر کوئی اپنے منہ سوکھ رہا ہے اس کا، تو کچھ پانی دے لے کر کے منہ میں ہلا کر کے تھوک دے، کوئی حرج کی بات نہیں، حلق کے نیچے نہ جانے دے، اس کی احتیاط کر لے، حلق کے نیچے نہ جانے دے، اور ناک میں پانی چڑھا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔
لیکن احادیث میں آتا ہے کہ روزے کی حالت میں زیادہ زور سے نہ چڑھائیں ورنہ ناک کے ہوتے ہوئے حلق کے اندر سے پیٹ میں چلا جاتا ہے. مبالغے سے کام نہ لیتے ہوئے ہلکا سا پانی چڑھا کر کے نکال دیں, انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں. بعض لوگ احتیاط کے نام پر ناک میں پانی چڑھانے سے ہی روک دیتے ہیں, یہ چیز غلط ہے. ناک میں پانی چڑھا سکتے ہیں, چڑھانا چاہیے. استنشاق استنثار یہ وضو کا عمل ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن زیادہ تیز نہ چڑھائیں کہ وہ سیدھے چڑھ کے اوپر سے سیدھے حلق میں اتر کے پیٹ میں چلا جائے. یہ اسی طریقے سے جو چیزیں کی جا سکتی ہیں, ایک یہ بھی جائز ہے کہ وقت ضرورت آپ کوئی چیز چکھنا چاہتے ہیں, ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, ٹیسٹ کر سکتے ہیں. جیسے عورتیں گھر میں پکا رہی ہوتی ہیں, پکاتے پکاتے نمک چکھنا ہے, تیزی چکھنی ہے, مسالہ چکھنا ہے, تو صرف لے کر کے اپنے زبان پہ ایسے رکھ لیں, زبان میں ٹیسٹ بڈس ہوتے ہیں جس سے ٹیسٹ محسوس ہو جاتا ہے آرام سے, تو ٹیسٹ لے کر کے اس کو تھوک دیں, کوئی حرج کی بات نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. ٹیسٹ کر سکتی ہیں وقت ضرورت, خاص طور پر جب گھر میں ایسے لوگ ہوں جو کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو غصے میں آ جاتے ہوں, برا بلا کہہ دیتے ہوں, تو ایسے جگہ تو بدر جولا اور عورتوں کو احتیاط کرنی چاہیے, ٹیسٹ کر لیں تاکہ معاملہ نہ بگڑے, معاملہ نہ بگڑے, انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یا کوئی چیز آپ خریدنے جائیں, مثال کے طور پر فروٹس خرید رہے ہوں, کوئی پھل خرید رہے ہوں, یا کوئی مٹھائی خرید رہے ہوں, آپ چکھنا چاہتے ہیں کہ میٹھی ہے کہ نہیں, یہ دیکھنا چاہتے ہیں, آپ نے چکھ کر کے تھوک دیا, کوئی حرج کی بات نہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. شرط یہ ہے کہ اس کو حلق سے نیچے نہ اترنے دیں. یہ کچھ چیزیں تھیں جو جائز ہیں, اور جائز کی ایک لمبی لسٹ ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ میں کل کے درس میں اس بات کو پیش کروں گا کہ کیا کیا چیزیں روزے کی حالت میں کرنا جائز ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والے ماہ مبارک تک صحت و سلامتی اور ایمان و احتساب کے ساتھ پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.